उम्मीद है कि इंशाअल्लाह अपील के अंदर भी नवाज शरीफ साहब को रिलीफ मिलेगा। हम तो पहले ही प्राइम मिनिस्टर साहब उनको ऑफर कर चुके थे मियां साहब को। ये एहतसाब नहीं इंतकाम है। वेरी वार्म वेलकम टू न्यूज़ लाइन। मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। व्यूअर्स, आज फिर मिठाइयाँ तकसीम की गईं, आज फिर कलमा शुक्र अदा किया गया। कल तक इन अदालतों से मुझे क्यों निकाला का शिकवा और आज उन्हीं अदालतों से रिलीफ मिलने पर फैसले का खैर मकदम किया जा रहा है। लेकिन कल तक क्या कहा जाता था इन्हीं जजेस के मुतालिक, ज़रा वो दोबारा आपको याद दिलाते हैं। ये जज साहबान बुग़्ज़ से भरे बैठे हैं। उनका बुग़्ज़, उनका गुस्सा उनके अल्फाज में आ गया है। ये सारा बुग़्ज़ और सारा गुस्सा और ये सारे अल्फाज जो है ये एक तारीख का स्याह बाब बनेंगे। वज़ीर-ए-आज़म को फारिग कर दिया, चलो घर जाओ। करोड़ों वोटरों की कोई परवाह नहीं है। पांच बंदे करोड़ों अवाम के वोटरों को पांव तले रोन दिया। क्या आपको ऐसा पाकिस्तान चाहिए जिसमें जाती अन्नाज, जाती मुखालफत करोड़ों वोटों पे भारी हो? आपको ऐसा पाकिस्तान चाहिए जिसमें पनामा में नवाज शरीफ का नाम तक नहीं था? जब इसको करप्शन का रंग दिया गया तो पनामा बेंच के जजों ने मुजरिमाना खामोशी इख्तियार की रखी। क्या आपको ऐसा पाकिस्तान मंजूर है कि जिसको आपने वोट दिया हो, जब वो इंसाफ लेने पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत में जाए तो उसको इंसाफ की बजाय गालियां सुनने को मिले, उसको इंसाफ की बजाय गाली दी जाए कि तुम डॉन हो, तुम सिसिलियन माफिया हो, तुम गॉडफादर हो? क्या आपको ऐसा पाकिस्तान मंजूर है? कल अदालती फैसले ने वजारत उज़्मा से निकाला, क्यों निकाला की जो है वो बातें हो रही थी। कल तक गालियां और आज कहा जा रहा है कि तालियां के हकदार हैं यही जजेस। क्या कह रहे थे ये, जरा आपको वो भी सुनवाते हैं। ने मियां नवाज शरीफ साहब को इलाज के लिए रिलीफ दी है। हमारी तवक्को भी यही थी। हमने हमेशा अदालतों का एहतराम भी किया है। मियां नवाज शरीफ साहब की अदालत उज़्मा ने जमानत की है। अदालत उज़्मा के इस फैसले को हम दिल की गहराइयों से आपके लिए भी अच्छी खबर है। अदालत उज़्मा के इस फैसले के नतीजे में मियां नवाज शरीफ अपने घर आएंगे और इलाज मुआवजे के लिए भरपूर अपना सारा इंतजाम किया जाएगा। अब इसको PMLN का यू टर्न कहें या मुस्बत तब्दीली के हालात जो भी हों, इदारों का एहतराम करना चाहिए क्योंकि इससे रियासत मजबूत होती है। अदालती फैसलों का मुल्की सियासत पर असर पड़ता है और इसी तनाजुर में आज के फैसले का सियासी असरात भी मुरतब होंगे। इस पर भी हम बात करेंगे। क्या इस फैसले से अपोजिशन जो मुत्तहिद होने जा रही थी उसका मुमकिन इत्तेहाद मुतासिर हो सकता है? ये भी एक सवाल है। आम सवाल ये भी है कि क्या बिलावल जिस एजेंडे के तहत अपना ट्रेन मार्च लेकर आ रहे हैं, ट्रेन मार्च कर रहे हैं, इस फैसले के बाद क्या नून लीग इसका हिस्सा बनेगी? और क्या बिलावल आज के फैसले को समझते हुए महाज आराई की सियासत तर्क करके अदालतों पर एतमाद करेंगे? क्योंकि मरियम नवाज की मिसाल उनके सामने है। आज न्यूज़ लाइन के प्लेटफॉर्म से इसी तनाजुर में बात करेंगे और 3 अहम सवाल उठाएंगे। सवाल नंबर 1, क्या नून लीग इदारों पर तनकीद की रविश तर्क करना सीख गई है? सवाल नंबर 2, क्या बिलावल मरियम के नक्शे कदम पर चल रहे हैं? सवाल नंबर 3, क्या हुकूमत अपोजिशन के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने के लिए संजीदा है? ये वो 3 सवाल हैं, अपने प्रोग्राम के प्लेटफॉर्म से उठाएंगे। हमारे साथ उस्मान डार साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मौजूद हैं, बेरामन तंगी साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मौजूद हैं, मोहम्मद ज़ुबैर साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से मौजूद हैं, और हमारे साथ इस वक्त फॉर्मर प्रोसिक्यूटर जनरल नायब इरफान कादिर साहब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया है। तो लीगल पर्सपेक्टिव अगर इजाज़त दीजिए तो इरफान कादिर साहब से शुरू करती हूँ। इरफान साहब, बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने वक्त निकाला। इरफान साहब, आज का जो फैसला आया है उसके बाद एक आम आदमी ये सोचने पर मजबूर है कि इस मुल्क में अमीर और जो पावरफुल है उसके लिए जो फैसले हैं वो और होते हैं, और जो वीक और गरीब है, कमज़ोर है, गरीब है, उसके लिए फ़ैसले मुख्तलिफ होते हैं। क्योंकि मेरा नहीं ख्याल कि जो ये फ़ैसला आया है इसका प्रेसिडेंस या इसकी नज़ीर कहीं मिलती है कानून में। अगर मिलती है तो प्लीज़ मेरी रहनुमाई फरमाइए। जी, बात यह है कि जब भी कोई आला अदालत फैसला देती है किसी शख्स के बारे में, या वो बहुत अमीर होता है या वो गरीब होता है और या वो मुतवसत तबके से उसका ताल्लुक होता है, तो इसलिए कि
اس کو تھوڑا سا فیصلہ سوٹ کر گیا تو آپ کہیں کہ عدالت نے اس لیے فیصلہ دیا کہ وہ امیر ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح سے ہم سسپیشس ہمیں نہیں ہونا چاہیے اپنے اداروں کے کانڈکٹ کے اوپر. لیکن اگر ادارے اس طرح کے فیصلے دیں جو کہ ڈائریکٹلی کسی لا کے، کسی اسٹیچوٹ کے، کانسٹیٹیوشنل پروویژن کے خلاف ہوں، تو پھر اداروں کی تنقید ہونی چاہیے، نہ کہ ان کی تقلید ہونی چاہیے. تو اس لیے آج کے فیصلے کو جب میں سامنے رکھتا ہوں تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ فیصلہ میرے نزدیک کافی ریزنیبل ہے. اور جب عدالت ریزن دیتی ہے تو پھر وہ فیصلہ جو ہے وہ غیر آئینی اور غیر قانونی نہیں ہو سکتا. سر قطع کلامی کی معافی چاہوں گی، مجھے صرف یہ بتا دیجئے کہ کیا اس کی نظیر کہیں، کیا اس طرح کا پریسیڈنس کوئی لا میں پہلے ملتا ہے؟ کیونکہ فیصلے کے آخر میں یہ بھی باقاعدہ لکھا گیا ہے کہ ناٹ اپرووڈ فار رپورٹنگ، تو کیا اس کی کوئی نظیر ملتی ہے قانون میں؟ دیر ہمیشہ کیسز ہوتے ہیں ایسے جو کہ کیسز آف فرسٹ امپریشن ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، انہی پہ نیا قانون بنتا ہے. اور یہ آپ صحیح کہہ رہی ہیں اور آپ نے بڑی اچھا تجزیہ کیا ہے کہ اس پہ لکھا ہوا ہے کہ ناٹ اپرووڈ فار رپورٹنگ. لیکن یہ میں آپ کو بتا دوں کہ باوجود اس کے کہ یہ لکھا ہوا ہے ناٹ اپرووڈ فار رپورٹنگ، اگر آئندہ کسی کیس کے بھی اس طرح کے یونیک فیکٹس آئیں گے تو وہ کیس جو ہے وہ پوری طرح سے یہ ایز اے جوڈیشل پریسیڈنٹ ان فیکٹس پہ اپلائی کرے گا. اس لیے اور اسی کو ہم کہتے ہیں قانون کا ایولیوشن. اور یہ کوئی نئی بات نہیں ہوئی جو آج کے فیصلے میں ہوئی ہے، یہ پرنسپل بڑا پرانا ہے. اور میں وضاحت کر دوں اس پرنسپل کی، لاطینی زبان میں یہ پرنسپل جو ہے قول مسیح کا پرنسپل ہے، اور وہ ہے سمم جس سمم انجوریا. یہ لیٹن میں بات کر رہا ہوں. اور سمم جس سمم انجوریا کا مطلب یہ ہے کہ ریگر آف لا انٹیمپرڈ بائی ایکوٹی از ناٹ جسٹس بٹ ڈینائل آف اٹ. اور پاکستان کی کانسٹیٹیوشن میں سپریم کورٹ اور جوڈیکیچر کی سب سے فور موسٹ ڈیوٹی یہ ہے کہ انہوں نے کمپلیٹ جسٹس کرنا ہے. اور کمپلیٹ جسٹس کرتے ہوئے بہت دفعہ آپ ریگر آف لا سے ہٹ جاتے ہیں، ریگر آف لا کو سافٹن کرتے ہیں. اجازت دیجئے، کیونکہ آپ سے سوال، دو سوال. تو اس کا مطلب کہ اگر کوئی، جب میں کہتی ہوں کہ غریب کے لیے قانون اور امیر کے لیے آن، تو اگر اس وقت بہت سارے لوگ اس طرح کے بیٹھے ہوئے ہیں جو دباؤ میں ہیں، جیل کے اندر ہیں، وہ اپنا علاج باہر جا کے کرانا چاہتے ہیں، وہ آپ کا خیال ہے کہ اب ان کو سب کو اپروچ کرنا چاہیے عدالت کو اور ان کو ریلیف ملے گا پھر اس پہ، اس پریسیڈنس کے تحت؟ نہیں، ان کو کوئی ریلیف نہیں ملا کہ یہ باہر جا کے اپنا علاج کرائیں گے، ایسا تو کوئی ریلیف نہیں سر. ایک علاج ہو سکتا ہے جیل کے اندر بیٹھے ہوئے. ایک علاج ہے کہ اب آپ کو ایک سسپینڈ کر دیا آپ کا سینٹنس، 6 ہفتے کے لیے آپ آزاد ہیں، آپ ملک میں کہیں بھی جا کے کرائیں. تو کیا یہ پریسیڈنس جو ہے یہ باقی جو جیل میں قیدی ہیں ان پہ بھی لاگو ہوگا؟ جی بالکل. انہی فیکٹس پہ اگر کوئی غریب آدمی ہے اور اس کے بھی یہی حالات ہیں تو اس پہ بالکل یہ لاگو ہوگا. اور وہ انہی فیکٹس کو اسرٹ کر سکتا ہے کہ میرے بارے میں بہت سے ڈاکٹرز کی یہ رائے ہے کہ میری طبیعت خراب ہو سکتی ہے، اور لہٰذا اسی چیز کو کورٹ نے دیکھتے ہوئے اپنا جو کنکلوڈنگ پیراگراف ہے انہوں نے لکھا ہے کہ بہت سارے ڈاکٹرز کی جو رپورٹس ہیں ان کو دیکھتے ہوئے ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ریزنیبل ہوگا کہ ان کی سینٹنس کو سسپینڈ کر دیا جائے. اور وہ ریزنیبلنس کیا ہے، کیوں سینٹنس کو سسپینڈ کیا جائے، تاکہ ان کی جو ایک سائیکولوجیکل پریشر، ایک نفسیاتی دباؤ ہے، اس کو کورٹ نے بڑے لمیٹڈ صرف 6 ہفتوں کے لیے ہٹایا. انہوں نے کوئی اس طرح نہیں کہ ان کو بیل گرانٹ کر دیا، بیل کوئی نہیں گرانٹ کی، صرف شارٹ ریسپائٹ انہوں نے دی ہے اور اس کو ریزنیبل قرار دیا. اور وہ ان دی سرکمسٹانسز آف دس میں سمجھتا ہوں ریزنیبل ہے. قطع کلامی کی معافی. اب صرف یہ بتا دیجئے کہ اب جس طرح آپ نے کہا کہ عام آدمی پہ بھی لاگو ہوتا ہے، ظاہر ہے اگر کل کو پی ٹی آئی سے کوئی پولیٹیشن یا پاکستان پیپلز پارٹی سے کوئی سیاستدان اسی طرح کا پلی لے تو پھر یہ اب ان کے لیے دروازے کھلے ہیں. بالکل کھلے ہیں، میرے لیے بھی کھلے ہیں، آپ کے لیے بھی. بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. اور آخری سوال مجھے یہ بتائیے کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ اب نواز شریف صاحب کی جو موومنٹ ہے اس کو بہت پیچیدگی اور اس کو بہت زیادہ مانیٹر جو ہے وہ کیا جائے گا کہ آیا وہ سیدھا جو ہے وہ ہسپتال جاتے ہیں، کیونکہ کہا جا رہا ہے کنڈیشن بہت خراب ہے، اور اگر وہ نہیں جاتے تو نیب کے پاس جواز آ جائے گا کہ نیب اس پر جا کے جو ہے وہ کورٹ سے استدعا کرے کہ وہ تو کہہ رہے تھے طبیعت بہت خراب ہے لیکن وہ رائیونڈ میں ہے پچھلے 2 دن سے 4 دن سے 10 دن سے واٹ ایور. دس از اے ہائپوتھیٹیکل سیناریو. کیا آپ سمجھتے ہیں اس کا بیئرنگ ہوگی کوئی کیس پہ؟ میرا خیال ہے کہ بالکل ہی مانیٹر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ان کی جب کنوکشن ہوئی ہے تو اس کے بعد وہ پاکستان میں آئے ہیں. جب پہلی کنوکشن ہوئی تو وہ ملک سے باہر تھے، وہ خود ملک میں آئے ہیں. تو میرا خیال ہے نواز شریف صاحب افورڈ ہی نہیں کر سکتے وہ ملک سے باہر رہیں. اور سپریم کورٹ نے بھی شاید اس چیز کا نوٹس دیا ہے
नहीं सर, मैं ये कह रही हूँ कि अगर नवाज शरीफ साहब लेट्स सपोज रायगढ़ में आने वाले 3-4-5 दिन गुजारते हैं और अस्पताल नहीं जाते, नैब उस कॉन्टेक्स्ट में नैब से जब बात हो रही है तो नैब कह रहा है कि जी हम देखेंगे कि ये अस्पताल जाते हैं या रायगढ़ में टाइम गुजारते हैं, क्योंकि ये तो कहा जा रहा है कि बहुत एक सुप्रीम कोर्ट ने हरगिज ये नहीं कहा कि अब इन 6 हफ्तों में नैब जो है पीपिंग टॉम बन जाए, और नैब को जरूरत भी नहीं है पीपिंग टॉम बनने, ठीक है, क्योंकि वो ऑब्वियसली 6 हफ्तों में कहीं भाग के नहीं जाएंगे। और ये इतना ज्यादा हमें, मैं जैसे कहता हूँ कि न सिर्फ के अदारों के बारे में सस्पिशियस नहीं होना, बल्कि उन लोगों के बारे में नहीं होना जो कि प्रोसिक्यूशन से या सेंटेंस से भाग नहीं रहे, बल्कि वो तो आ रहे हैं। ठीक है इरफान काजी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और मेरा ख्याल है द पॉइंट दैट ही इज लेफ्ट अस विद इज के ये एक गेट खुल गया है, ये एक प्रेसिडेंस हो गया है, तो कल को कोई भी सियासतदान या हम और आप या लोग जो जेल में इस वक्त बैठे हैं और 4-5 लोगों के वो 4-5 डॉक्टर्स की अगर वो रिपोर्ट्स प्रेजेंट कर सकते हैं तो उनको भी ये हक हासिल होगा कि वो बाहर जाके जेल से अपना इलाज करा सकें। हमें मोहम्मद ज़ुबैर साहब ने जो है वो ज्वाइन कर लिए। ज़ुबैर साहब, कल तक सिसिलियन माफिया, बुग़्ज़ से भरे जजेस, आज उसी जज ने जो है वो रिलीफ दी है, तो क्या आपके तासुरात में कुछ तब्दीली आई है, कोई कॉन्फिडेंस आया है सर इदारों में? मारिया देखें, इसमें एक चीज मेरा ख्याल है जिसका जो लीगल एक्सपर्ट्स हैं, इरफान काजी साहब अभी नहीं रहे बट वो कंफर्म भी कर सकते थे कि आपको ये राइट जरूर है कि आप एतराज कर सकते हैं किसी भी फैसले पर और उस फैसले पर अपनी राय दे सकते हैं कि जी हमें किस नुक्ते पर या किस चीज पर हमें डिसएग्रीमेंट है किसी भी जज के फैसले का। तो उस हवाले से लोग कहते हैं कि जी जब अच्छा फैसला आता है आपके फेवर में आता है तो आप लोग तारीफ करते हैं और जब अगेंस्ट आता है ऐसे ही जजेस की जात पे नहीं करते ना सर, जजेस की जात पे तो तनकीद नहीं बनता ना सर। नहीं, मैंने तो कभी नहीं की जात। आपने नहीं की, बहुत सारे लोगों ने की, कहते हैं सुनवा भी दूंगी। मैं कंसिस्टेंटली यस मैं जिस चीज पर एतराज करता रहा हूँ, मिसाल के तौर पर जो सुप्रीम कोर्ट का पहला फैसला था जिसमें डिस्क्वालीफाई किया था वो था एक अकाउंटिंग इंटरप्रिटेशन पर, ठीक है, और वो था कि जी उनको अकाउंट रिसीवेबल दिखाना चाहिए था और चूंकि उन्होंने अकाउंट रिसीवेबल नहीं दिखाया था उस पर वो नहीं था कि जो फ्लैट्स के हवाले से या मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से या टैक्स एवेजन के हवाले से एक अकाउंटिंग इंटरप्रिटेशन थी कि तो उस पर मेरा अपना नुक्ते नजर, मैं जाहिर सी बात है सारी उम्र फाइनेंस की है, मेरे से अगर वो पूछेगा तो मैं वो कंसीड नहीं कर सकता कि वो सही था और पाकिस्तान का इनकम टैक्स। सर दैट्स डिफरेंट, दैट्स योर राइट। ये जजेस बुग़्ज़ से भरे हुए हैं, मियां नवाज शरीफ इनको घसीटो निकालो, सर वो तो जात पे आ जाता है ना। आज उन्हीं जजेस ने फैसला दिया है, सवाल ये है। हाँ तो लेकिन फैसला जो अभी एक आप शॉर्ट टर्म रिस्पाइट की हम बात कर रहे हैं, ये फैसला कोई केस के हवाले से नहीं है कि जी उन्होंने कहा कि जी वो अकाउंटेबिलिटी कोर्ट का डिसीजन ओवरटर्न हो गया या अपील आपकी सुनी गई है। ये तो एक 6 हफ्ते के लिए उन्होंने मेडिकल ग्राउंड्स पर उनकी दानिश में कि 6 हफ्ते का टाइम इज रीजनेबल जिसमें नवाज शरीफ जाके किसी भी डॉक्टर से पाकिस्तान में मशवरा कर सकेंगे या आगे की जो भी उनकी रिक्वायरमेंट्स हैं उसको फुलफिल कर सकेंगे। तो उस हवाले से जाहिर सी बात है आई एम नॉट गोइंग टू पुट यू इन एन ऑकवर्ड स्पॉट, आपने कभी इस तरह तनकीद नहीं की, लेकिन बहुत सारे लोग समेत पार्टी कायद के तनकीद जजेस की जात पे करते रहे, तो लगता है आज वो थोड़ी सी मुझे भी पता है, मैं बिल्कुल एग्री करता हूँ, मैं उसको डिनाई नहीं करूंगा, बिल्कुल ठीक नहीं करते रहे हैं, लेकिन मैंने जो शुरू में कहा था कि हमने जो सीखा है वो ये सीखा है कि आप और मुझे लोग कहते हैं कि मैं बहुत क्रिटिकल होता हूँ, मैं कंसिस्टेंटली एक हवाले से क्रिटिकल होता हूँ, जो भी फैसला आएगा उस पर वो करेंगे। मिसाल के तौर पर शहबाज शरीफ साहब को ईसीएल से हटाने का फैसला हुआ है तो मैं उस पर तारीफ करूंगा, उस हवाले से तारीफ करूंगा कि जी मेरे दानिश में उनको ईसीएल पर डालना ही नहीं चाहिए था। एक हिस्ट्री होती है एक, और ठीक है सर, मैं जनरली वैसे ही मैं कहता हूँ कि एक पॉलिटिकल लीडर को कभी किसी को ईसीएल पर डालना तो बिल्कुल ही अजीब सी हमाकत वाली बात होती है कि ईसीएल पर डाल दिया, तो इतना एक नॉन चीज थी। अलाउ मी उस्मान साहब की तरफ भी जाऊं और तंगी साहब की तरफ भी जाऊं। तंगी साहब, उस्मान साहब, आज ये बात हो गई, कोर्ट ने कहा कि जी वो बाहर नहीं जा सकते, सज़ा मौतली की 6 हफ्ते के लिए उनको जो है वो रिलीफ मिली है। अगर ये केस इस्लामाबाद हाई कोर्ट से, क्योंकि वहाँ पे भी चल रहा है, वहाँ से अगर उनकी जो बेल है वो हो जाती है तो उसमें हुकूमत का जो ये ईसीएल पे नाम है,
اس پر کیا حکومت کا رد عمل ہوگا؟ کیونکہ شمسان بخاری صاحب آلریڈی کہہ چکے ہیں کہ اگر کورٹ ریلیف دیتی ہے تو ہم ECL سے نام نکالنے کے لیے تیار ہیں. تو کیا تیار ہیں؟ آج باقاعدہ پرائم منسٹر صاحب نے بڑی دعائیں بھی کی اور بڑا لہجہ تبدیل ہوا ہے. دیکھیں ماریا، ہم نے تو پاکستان کی عدالتوں کے فیصلوں کا پہلے بھی احترام کیا ہے، ان کو پہلے بھی ہم نے قبول کیا اور آج بھی فیصلہ بڑا خوشائن ہے کہ میاں صاحب کی صحت کو لے کے میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ PMLN کے چند لیڈرز نے اس پہ کافی سیاست کی، اسے کافی ایگزیجریٹ کیا، پھر ہمیں گورنمنٹ کو ڈریگ کرنے کی کوشش کی جی کہ ساری سازش کے پیچھے میاں صاحب کا جو علاج نہیں ہو رہا، ڈاکٹرز نہیں ٹھیک طرح سے چیک کر رہے، پھر بورڈ تک. اور آج میں ایک پروگرام میں تھا تو ان کی ایک MP ہیں، وہ کہتی ہیں جی باقاعدہ رپورٹیں چھپا لیں، پھر ڈاکٹرز کو کہا گیا جی دیکھنا نہیں ہے. تو یہ ایک ایسا نیریٹو بلڈ کر رہے تھے کہ پاکستانی قوم کو ایسا پیش کیا جا رہا تھا نیریٹو سمپیتھیز لینے کے لیے، شاید کہ گورنمنٹ یا پرائم منسٹر جو ہیں یہ جان بوجھ کے سب کچھ کر رہے ہیں. تو مجھے کم از کم ذاتی طور پہ آج یہ ضرور خوشی ہے کہ یہ جو انہیں 6 ہفتے کا ریلیف ملا ہے. اب قوم بھی دیکھنا چاہے گی کہ میاں صاحب اپنے کس من پسند یا ایسے ہاسپٹل جاتے ہیں جس پہ انہیں اعتماد ہے، جن ڈاکٹرز پہ اعتماد ہے. کیونکہ پچھلا کچھ عرصہ تو آپ دیکھ ہی رہے تھے ایک تناؤ کا شکار تھے کہ جی حکومت نہیں چاہتی ہے. ہمارا یہ ماننا تھا کہ ہم نے ان کو نیک نیتی کے ساتھ آفر کی. ECL پہ آ جائیں. ECL پہ دیکھیں، اگر ان کو پاکستان کی عدالتیں اجازت دیتی ہیں کہ یہ باہر سے جا سکتے ہیں، علاج کروا سکتے ہیں. عدالتیں تو یہ کہیں گی کہ اچھا جی بیل مل گئی. آج تو انہوں نے اسپیسیفکلی کہا کہ باہر نہیں جا سکتے، لیکن اگر اسلام آباد ہائی کورٹ سے ریلیف مل جاتی ہے تو حکومت کورٹ سے ریلیف مل جاتا ہے. اگر کورٹ انہیں کہہ دیتا ہے یا ایون نیب سے یہ لے آتے ہیں کہ جی انہیں باہر جانے دیا جائے علاج کے لیے تو ہم جانے دیں گے. اس میں گورنمنٹ ایسا دیکھیں، ایک آپ نے بڑی زبردست بات کی ہے پروگرام کے شروع میں، اور میں سمجھتا ہوں کہ آج آپ نے بڑا زبردست نیریٹو سیٹ کیا ہے اس ملک کے اندر جزا اور سزا کے عمل کا، کہ ایک طاقتور شخص آج وہ 6 ہفتے کی ریلیف پہ باہر چلے جاتے ہیں، کہیں بھی جا کے جیل سے باہر نکلتے ہیں، علاج کروا سکتے ہیں. اور ایک وہ مرغی چور، سائیکل چور یا کئی ایسے ہمارے جو ہیں عام آدمی جو جیلوں میں باندھ ہیں چھوٹی چھوٹی چوری پہ، ان کے بھی صحت کے ایشو ہیں، ان کو بھی صحت کے مسائل ہیں. بہت سارے پاکستانی تو جیلوں میں لاکھوں پیارے ہو گئے. تو کیا آنے والے دنوں میں یہ قانون ان پہ لاگو ہوگا؟ ہونا چاہیے. بٹ مائی کوسچن از کہ جس طرح کورٹ نے آرڈر نہیں کیا، کورٹ آرڈر نہیں کر رہی، یا نیب نے نہیں آپ سے درخواست کی، اگر PMLN یا نواز شریف صاحب خود جا کے جو ہے وہ یہ آپ سے یہ آ کے ریکویسٹ کرتے ہیں، جس طرح شمسان بخاری صاحب بات کر رہے ہیں کہ ECL سے ہم خود ہی نام نکال دیں گے، تو یہ خود ہی نکلے گا. گورنمنٹ کا تو موقف آ جائے گا جو بھی آئے گا، لیکن میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ ایسا نہیں کرنا چاہیے. وہ اس لیے نہیں کرنا چاہیے کہ 21 کروڑ لوگ بھی تو اس ملک میں ماریا علاج کروا رہے ہیں. آپ، میں، تنگی صاحب یہاں بیٹھے ہیں، ایون زبیر صاحب بھی پاکستان سے علاج کروا رہے ہوں گے. پاکستان کے کسی نہ کسی ڈاکٹر پہ انہیں ٹرسٹ ہوگا تو میاں صاحب کو بھی اس ملک میں ہی علاج کرانا چاہیے. چلے تنگی صاحب کی طرف جاتے ہیں، بڑی دیر سے انتظار کر رہے ہیں. تنگی صاحب، ایک یہ تاثر مل رہا ہے کہ یہ جو آج کا فیصلہ آیا ہے اس کی ٹائمنگ بڑی امپورٹنٹ ہے، اور شاید جو قربتیں بڑھ رہی تھیں پیپلز پارٹی PMLN کی، اسپیشلی جب بلاول بھٹو زرداری صاحب مل کر آئے تو وہاں ایک پھر خلیج آ گیا، اب رستے پھر جدا ہو گئے. اس پہ ذرا کامنٹ کر دیں. ڈاکٹر ماریا، میں آپ کو ایک بات بتا دوں، آج کا جو فیصلہ ہے یہ نہ عمران کا فیصلہ ہے، ٹھیک ہے، نہ نواز شریف صاحب کا ہے، اور نہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کا ہے. یہ ایک پاکستان کے ایک سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے، اور وہاں پہ ججز نے محسوس کیا ہوگا کہ میاز صاحب کو 6 ہفتوں کے لیے دیکھ لیں کہ وہ اگر جو کہ دل کا مریض ہے تو وہ پریشر سے نکل کے وہ اچھے ایٹماسفیئر میں اپنا علاج کروا دے، باہر سے ڈاکٹر منگوائے، اپنے گھر کے ماحول میں بیٹھ کے علاج کروا دے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس فیصلے سے پاکستان کی اپوزیشن پر کوئی اثر نہیں پڑے گا. اپوزیشن دیکھیں، جب ملک کی ایک مضبوط پارٹی ملک کی مضبوطی کی ضمانت ہے، اسی طرح ڈیموکریٹک پروسیس میں مضبوط اپوزیشن جمہوری حکومت کے لیے بہتر ہوتا ہے. لیکن انفارچونیٹلی میں سمجھتا ہوں کہ جیسے عثمان بھائی تو بہت اچھے ایک میسج دیتے ہیں اور میں اپریشیٹ بھی کرتا ہوں، لیکن ہم نے روز اول سے کہا کہ دیکھیں 2 راستے ہیں.
ایک عدالت کا راستہ ہے کہ ایک حکومت کا رویہ ہے. تو حکومت کے رویے میں جب بلاول بھٹو زرداری صاحب نے میاں صاحب سے ملاقات کی اور میاں صاحب نے کہا کہ میں علاج نہیں کرتا ہوں، تو اس نے علاج سے انکار اس لیے کیا کہ اس نے کہا تھا کہ میری بے عزتی نہ کرے، مجھے مختلف جگہوں پہ چکر نہ دے، میں بیمار ضرور ہوں لیکن میری بے عزتی نہ کرے. تو اسی طرح بلاول بھٹو زرداری صاحب نے جب ان سے ملاقات کی تو اس نے بھی یہی اس سینٹنس کو ریپیٹ کیا کہ میاں صاحب بیمار ہیں، اس کا نو ڈاؤٹ حوصلہ بلند ہے، لیکن دل کے مریض کے لیے پریشر میں رکھنا تشدد ہوتا ہے، تو اس کو عزت کے ساتھ علاج کروا دے. آج اگر عدالت نے فیصلہ دیا ہے تو باہر جانا اور نہ جانا تو عدالت کا مسئلہ تھا، لیکن موجودہ حکومت میں کچھ نادان دوست ہے ضرور کہ اس نے اس مسئلے کو بگاڑا، اور جنرل ماسز نے کہا کہ میاں صاحب کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے اور میاں صاحب کی بیماری پر اب حکومت سیاست کر رہی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ آج اس فیصلے کے بعد ہونا یہ چاہیے کہ حکومت اپنا کام کرے، ادارے اپنے کام کرے اور ان نادان وزراء کو سمجھائیں تاکہ پارلیمنٹ کا ماحول، سیاست کا ماحول، دیکھیں جب آپ کے ملک میں پولیٹیکل کرائسس ہو نا تو آپ کی اکانومی روز بروز گرتی جا رہی ہے. آج اسٹیٹ بینک کی بات ہے، اسٹیٹمنٹ ہے کہ 30 سالہ مہنگائی کا ریکارڈ ٹوٹ گیا اور بھی مہنگائی آ رہی ہے، خودکشیاں بڑھ رہی ہیں، 28% مت بے روزگاری بڑھ رہی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت ضرور ٹرین مارچ پہ نکل پڑے ہیں، ادھر مہنگائی بڑھ رہی ہے. میں کاروان بھٹو پہ نکلا ہوں. اچھا کاروان بھٹو، میں کاروان بھٹو پہ نکلا ہوں، اور میری 4 اپریل کو 40 سال سے جس بندے نے جس نے میرے لیڈر کو شہید کیا، ان کی سالانہ ان کی مزار پر 40 لاکھ جو لوگ جاتے ہیں، اور جس نے اس کو شہید کیا اس کے گھر پر اس کے مزار پر سالانہ ان کا بیٹا نہیں جاتا ہے. اجازت دیجئے، مجھے ایک بریک کا کہا جا رہا ہے. بریک کے بعد جب حاضر ہوتے ہیں پھر آپ کو بریک پہ ہی لیا گیا، آپ ہمیشہ یہی جو ہے وہ ناراض ہوتے ہیں. اس پہ مجھے بریک پہ جانا ہے. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو بات کریں گے. ٹرین مارچ میں بھی بات ہوگی، جو کاروان بھٹو ہے، کہنے کو کاروان بھٹو ہے لیکن جس اسٹیشن پہ رک رہے ہیں وہاں تنقید پہ حکومت پہ ہو رہی ہے، اس پر بھی بات کریں گے. اور نظر یہ آتا ہے کہ اس فیصلے کے بعد شاید ایک دفعہ پھر پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی کے درمیان خلیج بڑھ گئی ہے. We'll talk about that and much more right after a short break. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. آج شریف خاندان کے لیے اٹ واز انڈیڈ اے ویری گڈ ڈے. ایک طرف میاں صاحب کو جو ہے وہ سزا معطلی 6 ہفتے کا سزا معطلی کا فیصلہ آیا، دوسری طرف شہباز صاحب کا نام جو ہے وہ ECL سے نکال دیا گیا. اچھا اس پہ بھی ذرا تبصرہ کریں گے، لیکن پہلے ذرا سن لیتے ہیں کہ شہباز صاحب کے حوالے سے شیخ رشید احمد صاحب کیا فرماتے ہیں. ذرا وہ سنتے ہیں، پھر زبیر صاحب کی جانب جاؤں گی. شہباز شریف صاحب کے حوالے سے آپ کا ایک بیان آیا، آپ نے کہا کہ میں نے سنا ہے، میں نے ان کو دیکھا ہے NRO مانگتے ہوئے. میں وہاں موجود تھا جہاں وہ بھیک مانگ رہے تھے NRO کی. شہباز شریف کا ایک بڑا کلیدی رول ہے اسٹیبلشمنٹ اور نواز شریف کو مختلف مسائل سے نکالنے کا. عارف الوی صاحب سے تو یہ مانگ نہیں سکتے، کورٹ سے مانگ نہیں سکتے. سب کو پتا میں کس کے بارے میں اشارہ تو پھر وہی ہے، ہاں اسٹیبلشمنٹ. اچھا زبیر صاحب، شیخ رشید صاحب نے تو اب کھلم کھلا بات کر دی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ سے جو ہے وہ NRO مانگتے ہوئے انہوں نے دیکھا. ساتھ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ وہ کچھ جگاڑ لگا رہے ہیں. اور پھر اگر تھوڑا حالات حاضرہ پہ بھی اگر نظر ڈالی جائے تو شہباز صاحب کو جس طرح ریلیف جو ہے وہ ایک نیب میں بھی اس میں صاف پانی میں ملی، لیپ ٹاپ میں ملی، ECL سے نام جو ہے وہ نکال دیا گیا، حمزہ صاحب کے بھی معاملات سیدھے ہوتے جا رہے ہیں، تو کوئی جگاڑ لگ گئی ہے سر؟ ایک تو شیخ رشید نے کہا کہ وہ خود موجود تھے اور میرا خیال ہے آپ کے سوال کے جواب میں انہوں نے اس میں بھی جواب پازیٹیو دیا تھا کہ وہ اسٹیبلشمنٹ سے مانگ رہے تھے، تو ظاہر ہے عارف الوی وغیرہ سے. تو ایک تو عثمان ڈار چونکہ اسی کابینہ کا حصہ ہیں جس کا حصہ شیخ رشید صاحب ہیں، تو عثمان ڈار صاحب شاید بتا سکتے ہیں کہ جی وہ اسٹیبلشمنٹ کو کیوں اس طرح سے میرا خیال ہے کھینچ کے بیچ میں لے کے آ رہے ہیں اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ بڑا انفارچونیٹ ایسپیکٹ ہے اور میرا خیال ہے ہم سب کو چاہیے کہ اسٹیبلشمنٹ ایک نیوٹرل ہے اور ان کو پولیٹیکل اس میں اس طرح سے ان کو بدنام کرنا میرا خیال ہے ہمارے لیے ہمارے اپنے آپس میں مسائل ہیں، پولیٹیکل رائیولری یا پولیٹیکل رائیولری تک ہی رہنے چاہیے. تو ایک تو میرا اپنا ذاتی خیال ہے کہ شیخ رشید جھوٹ بول رہے ہیں بالکل، اور عثمان ڈار صاحب اس کو کنفرم کر سکیں گے کہ وہ جھوٹ بول رہے ہیں نہیں جھوٹ بول رہے. اور یہ اتنا سیریس معاملہ ہے
کہ میرا خیال ہے کیبنٹ میں پرائم منسٹر کو پوچھنا چاہیے، بلکہ عثمان ڈار صاحب کو میں کہوں گا کہ اگلی کیبنٹ میٹنگ میں اس کو اٹھائیں کہ بھائی اس کی وضاحت کریں کہ پبلک میں جا کے اس قسم کی باتیں کریں. نہیں لیکن یہ از ناٹ دی فرسٹ ون نا. آپ کو یاد ہے فیصل واڈا صاحب بھی کہہ چکے ہیں نمبر پلیٹیں بدل بدل کے حمزہ شہباز صاحب جو ہیں وہ کہیں پائے گئے، یا اور مراد سعید صاحب بھی کہہ چکے ہیں. ناٹ دی فرسٹ ٹائم. نہیں، مراد سعید نے کسی کا نام نہیں لیا تھا. فیصل واڈا نے جو کہا تھا اس سے اشارہ ضرور ملتا تھا کہ رات کے اندھیرے میں ظاہر ہے پنڈی میں، تو آبویسلی وہ تو ریفر کر رہے تھے اور بھی مجھے سیریس کنسرن تھا. لیکن شیخ رشید نے تو بالکل کھلا بات کر رہے ہیں کہ یہ جو جتنے بھی بینیفٹ جو بھی ان کے فیور میں آ رہا ہے شیخ رشید کے، ان کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کی وجہ سے آ رہا ہے، وچ از موسٹ انفارچونیٹ. اور یہ پی ٹی آئی کی میرا خیال ہے ہسٹری رہی ہے کہ خام خواہ میں ان کو تو کوئی جگاڑ نہیں لگا رہے شہباز صاحب، کچھ نہیں ہو رہا نا. یہ وضاحت کرتے ہیں عثمان ڈار صاحب بیٹھے میں. چلے عثمان ڈار صاحب سے. عثمان آپ کو 3 دفعہ کوٹ کیا، اب یہاں بتائیں گے. عثمان صاحب بتائیں گے بھی، اور میں بھی قوم کو سچ بتا دوں گا. تنگی صاحب بھی جیل پلان بتا دیں قوم کو، جو بلاول اور آپ کا مطلب ہے کہ آپ سچ. دیکھیں میں سچ ہی بتاؤں گا. دیکھیں ایک تو مجھے بڑی ہنسی آ رہی تھی، زبیر صاحب کہہ رہے تھے کہ اسٹیبلشمنٹ کو ملائن کر رہے ہیں، بدنام کر رہے ہیں، اور جو زبیر صاحب آپ لوگ کہہ رہے ہیں جی گورنمنٹ عمران خان کی بنانے والے یہ لوگ ہیں، سلیکٹڈ ہیں، الیکٹڈ نہیں ہیں، ان کو لایا گیا ہے. تو آپ اپنے بیانیے پہ بھی غور کریں. کچھ جگاڑ لگ رہی ہے کچھ پیچھے بیہائنڈ دی سینس، کیونکہ پرائم منسٹر کا لہجہ بھی ذرا بدلا ہوا ہے. مجھے نہیں اندازہ کہ شیخ صاحب نے کب یہ سارا کچھ دیکھا جو کہہ رہے ہیں آپ کے پروگرام میں. لیکن جو این آر او ہے وہ اگر انہوں نے کرنا بھی ہے، جس کو کوئی چانسز نہیں ہے، نہ ملے گا، وہ حکومت وقت سے حکمرانوں سے انہیں ملنا ہے. یہ سارا ریلیف جو دیکھیں یہ ایک ٹیمپریری ریلیف ہے، یہ کوئی ان کی سزائیں ختم نہیں ہو گئی. لیکن شہباز صاحب میں سمجھتا ہوں اس کے جو مثبت بات ہے وہ یہ ہے کہ پی ایم ایل این والوں کو آج اندازہ ہو گیا ہے کہ ان کو ریلیف بھی انہی عدالتوں سے ملنا ہے، انہی اداروں سے ملنا ہے جن پہ یہ انگلیاں اٹھاتے رہے ہیں. اگر اجازت دیجیے تو اعتزاز احسن صاحب نے مجھے جوائن کر لیا. اعتزاز صاحب بہت بہت شکریہ، آپ نے وقت نکالا. اعتزاز صاحب جو اس وقت کیسز چل رہے ہیں شہباز صاحب کے، جس طرح ای سی ایل سے نام جو ہے وہ نکال دیا گیا ہے، صاف پانی میں ریلیف مل گئی، لیپ ٹاپ میں جو ہے وہ ریلیف مل گئی، تو جو یہ تاثر دیا جا رہا ہے بقول شیخ رشید احمد صاحب کے کہ کچھ آؤٹ آف دا وے جا کے فیورز ہو رہی ہیں، کچھ جگاڑ لگائی ہے شہباز شریف نے اور لگ گئی ہے. سیاسی تجزیہ ذرا اپنا دیجیے، آپ کا اس پہ کیا پوائنٹ آف ویو ہے؟ اور پھر لیگلی اسپیکنگ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پی ایم ایل این کو کئی دفعہ جو ہے وہ ریلیف ملتی ہے، آؤٹ آف دا وے جا کے عدالتوں سے ریلیف ملتی ہے؟ آپ پہلے بھی یہ بات کر چکے ہیں. ماریا مجھے معلوم نہیں آپ کے ساتھ کون کون بیٹھے ہوئے ہیں، کیونکہ میں ٹیلی ویژن اسکرین کے سامنے نہیں ہوں. زبیر صاحب ہیں، تنگی صاحب ہیں اور عثمان ڈار صاحب ہیں. اچھا ماشاء اللہ، سب کو میرا سلام کہہ دیجیے گا. وعلیکم السلام. لیکن میں یہ اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے. تاریخی طور پہ آپ دیکھیں تو 1993 میں نواز شریف کی حکومت جب برخاست ہوئی تو اس کو سپریم کورٹ نے ریسٹور کیا اس دلیل پہ کہ محض کرپشن کے الزامات کافی نہیں ہیں سولوشن کے لیے. 96 میں جب بی بی شہید کی ڈیزالو ہوئی تو اس کے برعکس فیصلہ آ گیا، اس کو نہیں ریسٹور کیا کہ کرپشن کے الزامات مناسب ہیں. پھر نواز شریف نے اور مسلم لیگ نواز نے حملہ کیا سپریم کورٹ پہ، کچھ کسی نے ان کا نہیں کچھ بگاڑا. پھر اس سے بڑھ کے ملک قیوم، جسٹس ملک قیوم کے بینچ کو سبورٹ کیا گیا. ان کو فون کر کے ججوں کو دھمکیاں دے کے اور ان سے فیصلہ لیا گیا. بی بی شہید اور آصف صاحب کے خلاف 5 سال سزا کروائی گئی. جن کو جو جج تھے وہ 3 جج فارغ ہوئے، راشد عزیز خان چیف جسٹس، سابق چیف جسٹس اور سپریم کورٹ کے چیف کے جج تھے اس وقت، ملک قیوم اور ایک تیسرے جج جو ملک صاحب کے ساتھ بینچ پہ بیٹھے ہوئے. ان 3 ججز فارغ ہو گئے جنہوں نے سارا وہ ٹیلی فون کال جو چلی سپریم کورٹ میں بھی، ان کو کچھ نہیں کہا، جن کی طرف سے دھمکیاں تھیں اور سب کچھ تھا. پھر
आप चले गए मुआहदा करके सरूर पैलेस सऊदी अरब, 10 साल बाद आए और एक नजरसानी की दरखास्त दी जो कि 30 दिन के अंदर होनी चाहिए थी। वो 8 साल सुप्रीम कोर्ट ने आपके बख्श दिए। कभी किसी के मैंने नहीं सुना 8 साल इस तरह बख्शे गए हों। नज़ायतुल मियाद रिव्यू पिटिशन, हुदैबिया पेपर मिल में जो रिलीफ मिली, तो आपके लिए मैं ये समझता हूँ अभी भी अदालतें उसी तरह फंक्शन कर रही हैं। एतजाज साहब, आप समझते हैं कि अदालतें इंतहाई नेकनीयती से भी कुछ उनकी नरमी का गोशा निकलता है इनके लिए। आसिफ जरदारी 11 साल सजा मतलब जेल रहते हैं, जबान काटी जाती है, हर चीज होती है, पर कोई अदालत उनकी तरफ ध्यान नहीं करती। और बड़ी अच्छी बात है, वैसे तो खुशी की बात है मियां साहब को ऐसी बात पे रिलीफ मिली है और लोगों को भी मिलेगी इससे। और फिर लेकिन आज शहबाज साहब को भी ECL से रिलीफ मिल गई है। ये सारा कोइंसिडेंस क्यों उसमें आप देख रहे हैं सर, या आप समझ रहे हैं जिस तरह शेख साहब कह रहे हैं कुछ जुगाड़ लगाई गई है? पहले डॉक्टर साहब मुझे जरा ये कर लें दो, माजरत, मैं दिली तौर पे मुबारकबाद देता हूँ मियां साहब को, उनके खानदान को, उनके पार्टी वर्कर्स को। ठीक है। और उनको शुक्रगुजार होना चाहिए कि उनको बड़ी गैर मामूली दाद रसी हुई है उनकी। इसका प्रेसिडेंस नहीं मिलता। बड़ी अच्छी बात है। इस पे कोई जेल से निकले पाए, तो जिन लोगों ने जेलें काटी हुई हैं, हमने मार्शल लॉ की, ज़िया-उल-हक की जेलें काटी, मुशर्रफ की जेलें काटी हुई, तो हमको तो मतलब है इस पे खुशी होनी चाहिए। और बहुत सारे और जो कैदी हैं जिनको इस से पहले कोई ऐसी नज़ीर नहीं मिलती थी, प्रेसिडेंट नहीं मिलता था, उनके लिए शायद एक नई नज़ीर शायद आपके भी काम आ जाए कल को सर। ये पहले भी हम इससे बात कर रहे थे, शायद आगे जाके अगर बाकी पॉलिटिशियंस के काम भी आ जाए वो भी देख लेते। क्विकली मुझे ब्रेक का कहा जा रहा है, मुझे सिर्फ ये बता दीजिए आज का जो ECL का फैसला है, क्या शरीफ खानदान के लिए ये अब ये एक मतलब सिर्फ इसको आप मेरिट पे सारे फैसले कर रहे हैं या शायद पसे पर्दा हालात कुछ और भी बदल रहे हैं जिस तरह शेख रशीद अहमद साहब कह रहे हैं? इस पे क्विकली अपना तबसरा दे दीजिए, फिर ब्रेक लेती हूँ। नहीं, ECL पे तो नवाज शरीफ को भी मैं समझता हूँ बाहर जाने की इजाजत होनी चाहिए और इलाज वहाँ से कराना चाहिए। ये अच्छी नज़ीरें बन रही हैं, ये नज़ीर एक अच्छी है नवाज को बन रही मियां नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ के हवाले से है, पर नज़ीर अच्छी है लिबर्टीज के हवाले से, सिविक लिबर्टीज के हवाले से एक गुंजाइश बन रही है और लोगों के लिए भी। तो ये ग्राउंड ब्रेकिंग अगर कर रहे हैं तो बड़ी अच्छी बात है। और नवाज शरीफ के बारे में एक चीज तस्लीम करनी पड़ेगी, ठीक है, कि वो लंदन में थे जब उनको कन्विक्शन हुई और उसके बाद वो वापस आए। ठीक है, मुझे एतजाज साहब, आई एम सॉरी, आई हैव टू कट यू ऑफ हियर, आई हैव टू टेक अ शॉर्ट ब्रेक। लेकिन इस वक्त खबरें ये भी आ रही हैं कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने ये कहा है कि नवाज शरीफ और इमरान खान साहब की जो पॉलिसी है वो एक ही लग रही है। तो लगता है वो जो खलीज जिसकी हम बात कर रहे थे वो अपोजिशन में आ चुकी है। बिलावल साहब का जो कारवाने भुट्टो है उस पर बात करेंगे तंगी साहब से। दैट इज मच मोर राइट आफ्टर द शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। तंगी साहब, अब जो ये आपका कारवाने भुट्टो है उसमें तनकीद तो जहाँ जहाँ बिलावल साहब रुक रहे हैं वो हुकूमत पे जो है वो की जा रही है। क्या बिलावल साहब ने मरियम नवाज साहिबा के जो एग्जाम्पल है, एक्सपीरियंस है, उससे कुछ नहीं सीखा? क्योंकि आप देखें खामोश हैं तो सब कुछ जो है वो सॉर्ट आउट होता जा रहा है, चीज़ें ही बदल रही हैं। बिलावल साहब समझते हैं कि जरदारी साहब के केसेस में उनको रिलीफ मिल सकती है इस काम से? नहीं, देखिए मरियम, मैं आपको एक बात बता रहा हूँ। आपने कहा कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने मरियम नवाज से कुछ सीखा है या कुछ सीखने की कोशिश करते हैं। देखिए मैं नहीं पॉलिटिकल एग्जाम्पल अपनी जगह पे है, लेकिन मरियम नवाज जो है वो उसकी क्वालिफिकेशन ये है कि वो मियाँ साहब की बेटी हैं और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन है। उसकी पॉलिसी उनका मतलब डेमोक्रेटिक सिस्टम सियासत से जो सारा कुछ मैं अलग बात बता रहा हूँ। देखिए मुस्लिम लीग नवाज की जो पॉलिसी है
वो शहबाज शरीफ साहब की या मियां साहब की पॉलिसी हो सकती है, लेकिन मरीम नवाज की पॉलिसी नहीं हो सकती है। इसी तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की पॉलिसी हमारी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी की है, और मतलब कि फिर बिलावल भुट्टो चेयरमैन उसको एंडोर्स करते हैं। जरदारी साहब की पॉलिसी है, देखिए नहीं, देखिए बिलावल भुट्टो जरदारी साहब चेयरमैन है पीपल्स पार्टी के, और मैं समझता हूं कि अगर सपोज जो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की जो स्टेटमेंट है या नैब की जो केसेस है, हमने तो रोज़ अव्वल से 51 साल से भुट्टो साहब की शहादत के बाद से लेके आज तक अभी तक हमें ना भुट्टो की शहादत के बाद भी, बीबी की शहादत के बाद भी जरदारी साहब की रिलीफ लेने के लिए केसेस से रिलीफ लेने के लिए आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट द रिलीफ। हमने तो टाइमिंग इस तरह का है ना, जैसे वहां पे जो है वो चीजें डिफिकल्ट होती गई नैब में, तो बिलावल भुट्टो साहब की टोन, टेनर और अब ये तो क्या जब हम पार्लियामान में जाके वहां आराम से बैठ गए और हमने मौजूदा हुकूमत को कहा कि आप आगे बढ़े, हम आपके साथ हैं, तो इस टॉक शो में आपने मुझे कहा कि आप खामोश इसलिए बैठे कि आपको कोई रिलीफ मिल रही है। आज अगर 8 महीने के बाद जो 30 साल का रिकॉर्ड टूट गया और आज हम उठ के कौम को आगाह करना चाहते हैं कि आज जो कुछ हो रहा है आपके साथ ये ज्यादती है, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वर्कर को जब दूसरा बजट आया तब आप करते, जब गैस की प्राइसेस बढ़ी तब नहीं किया। जरदारी साहब से कल जो है, कल परसों ये मसला आता है और फौरन जो है वो ट्रेन मार्च। मैं आपको आज 4 अप्रैल को भुट्टो साहब की मतलब 40वीं बरसी है, और उस बरसी को कामयाब बनाने जहां रुक रहे हैं फिर वो बता जहां रुक रहे हैं वहां पर कौम को बताना चाहते हैं, और बताना उनकी जिम्मेदारी है, इसलिए कि एक पार्टी को लीड कर रहे हैं, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मकसद आईन, जमहूर, पार्लियामान और गरीब आवाम को रिलीफ देने की है। उस्मान साहब, इसका कोई कनेक्शन है भुट्टो साहब की डेथ एनिवर्सरी से या जरदारी साहब की केसेस से ज्यादा है? अपने वर्कर्स को कंफ्यूज किया है। पहले इन्होंने एक नैरेटिव बनाने की कोशिश की कि हम ट्रेन मार्च कर रहे हैं, गवर्नमेंट के खिलाफ जाएंगे और पता लग जाएगा और जियाले तैयार हो जाएं, और पता नहीं फिर इन्हें क्या एक फिर कारवाने भुट्टो बन जाता है। लेकिन मुझे सिर्फ तंगी साहब से ये पूछना है कि ये कैसा कारवाने भुट्टो या एहतजाज या ट्रेन मार्च है जो अपनी ही हुकूमत, अपने ही सूबे में, अपने ही वोटर्स के साथ मिलकर कराची से लेके लाड़काना तक वो एहतजाज किया जा रहा है। तो ये क्या अपनी ही गवर्नमेंट के खिलाफ है? क्या ये सिंध गवर्नमेंट के खिलाफ एहतजाज है? दो बातें हैं। तो हमेशा ये ऐसे ही करते हैं, सिंध से स्टार्ट लेते हैं, ये आए ट्रेन मार्च उस दिन नैब के सामने हमने गमला आपने हमारी रास्ते बंद किए थे, तो हम अगर निकल रहे हैं सिर्फ कौम ये जानना चाहती है शहादत के दिन साहब आपका नजरिया क्या बताएं? हम अगर शहादत के दिन उनको मनाते हैं तो इसमें भी आप पाबंदी लगाते हैं। नैब के गेट जाने से तो हमें मना किया आप लोगों ने, तो वहां भी मना करते हैं। हम लोग जालिम प्रोग्राम क्लोज कर रहे हैं, लेकिन जो उस्मान साहब का सवाल है वो मेरा भी सवाल है। समझ नहीं आ रही कि ये कारवाने भुट्टो जो है उसमें एहतजाज भी जो है वो साथ साथ किया जा रहा है, और फिर वही बात चाहे तंगी साहब माने या ना माने, जिस तरह मरियम साहिबा ने कोशिश की थी कि रिलीफ मिलेगी नवाज शरीफ साहब को, वो उल्टा पड़ गया। तो क्या बिलावल साहब को रिलीफ मिल पाएगी? विल सी यू टुमारो। गुड नाइट एंड अल्लाह हाफिज़।